बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आज हम इस लेसन में शद के मुतालिक पढ़ रहे थे। इसका जो फर्स्ट पार्ट था उसमें मैंने आपको शद के मुतालिक बताया था। आज इस सेकंड पार्ट में हम शद के मुतालिक जो और वर्ड्स हैं हम उनकी प्रैक्टिस करेंगे। तो मैंने आपको बताया था कि ये शद है, ये तीन दंदाने वाला ये शद है। जिस लेटर के ऊपर जिस हर्फ में शद होती है वो मुशद्दद उसको कहते हैं, और शद वाला जो हर्फ होता है वो 2 दफा पढ़ा जाता है, ठीक है। और मीम के ऊपर शद होगी और नून के ऊपर शद होगी तो वहां पे गुन्ना करेंगे। मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद पे नाक पे माज लेके जाएंगे गुन्ना के साथ, ठीक है। और इसी तरह मैंने आपको बताया था शुरू में कि जब रॉ मुशद्दद है, रॉ की उम्र शद है और उसकी उम्र जबर है। रॉ मुशद्दद है और उसकी उम्र पेश है। रॉ मुशद्दद है और उसकी उम्र जबर है तो रॉ को मोटा करके पढ़ेंगे और रो। देखिए रॉ मुशद्दद है और रॉ के नीचे जेर है तो रॉ को आपने बारीक करके पढ़ना है। अर्रे और रो, अर्रे और रो, सही है, ये ज़हन में रखें। और हा का आपने अच्छी तरह आवाज निकालना है, खौ का आपने डिफरेंस रखना है। और इस सेकंड पार्ट में हम ये पहले हमने फर्स्ट पार्ट में यहाँ तक प्रैक्टिस की शीन तक, आज हम सेकंड पार्ट में यहाँ तक प्रैक्टिस करेंगे। बाकी जो यहाँ तक जो है इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम प्रैक्टिस करेंगे। तो चलें सबक को स्टार्ट करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहला लफ्ज है हमजा जबर सौद शद अस, सौद जबर सौ अस्सो। हमजा जबर सौद शद अस, सौद जेर सी अस्सी। हमजा जबर सौद शद अस, सौद पेश सु अस्सो। अगर जोड़ के पढ़ेंगे ये 3 वर्ड्स को, अस्सो, सौद को मोटा करके पढ़ना है। अस्सो, अस्सा नहीं पढ़ना, सीन नहीं है, सौद अस्सो अस्सी अस्सो। हमजा जबर दौद शद अब, दौद जबर दो अब्बो अब्बो। लास्ट में दारों को लेफ्ट साइड से जबान को लगाएंगे तो बहुत अदा होगा। अब्बो। हमजा जबर दौद शद अब, दौद ज़ेर दी अब्दी। हमजा जबर दौद शद अब, दौद पेश दो अब्दो अब्दो अब्दी अब्दो। हमजा जबर तौ शद अत, तौ जबर तौ अत्तो। हमजा जबर तौ शद अत, तौ ज़ेर ती अत्ती। हमजा जबर तौ शद अत, तौ पेश तू अत्तो। हमजा बगैर जोड़ के अत्तो अत्ती अत्तो। हमजा जबर ज़ा शद अज़, ज़ा जबर ज़ा अज़्ज़ा। हमजा जबर ज़ा शद अज़, ज़ा ज़ेर ज़ी अज़्ज़ी। हमजा जबर ज़ा शद अज़, ज़ा पेश ज़ु अज़्ज़ो। ज़ा को मोटा करके पढ़ेंगे। अज़्ज़ो अज़्ज़ो अज़्ज़ी अज़्ज़ो। हमजा जबर आइन शद आ, आइन जबर आ। हमजा जबर आइन शद आ, आइन ज़ेर आई। हमजा जबर आइन शद आ, आइन पेश उ आ।
اعو. حمزہ زبر غین شد اغ. غین زبر غا اغا. حمزہ زبر غین شد اغ. غا زرغی غین زرغی اغی. حمزہ زبر غین شد اغ. غین پیش غو اغو. اغا اغی اغو. حمزہ زبر فا شد اف. فا زبر فا اف. حمزہ زبر فا شد اف. فا زیر فی اف فی. حمزہ زبر فا شد اف. فا پیش فو اف فو. اف اف فی اف فو. حمزہ زبر قاف شد اق. قاف زبر قا اقا. حمزہ زبر قاف شد اق. قاف زرقی اقی. حمزہ زبر قاف شد اق. قاف پیش قو اقو. اقا اقی اقو. حمزہ زبر کاف شد اک. کاف زبر کا اک. حمزہ زبر کاف شد اک. کاف زیر کی اک کی. حمزہ زبر کاف شد اک. کاف پیش کو اک کو. اک اکی اکو. حمزہ زبر لام شد ال. لام زبر لا اللہ. حمزہ زبر لام شد ال. لام زیر لی اللی. حمزہ زبر لام شد ال. لام پیش لو الو. اللہ اللی الو. حمزہ زبر میم شد. دیکھیں میں نے آپ کو بتایا میم مشدد اور نون مشدد پہ غنہ کریں گے. حمزہ زبر میم شد ام. میم زبر ما ام. حمزہ زبر میم شد ام. میم زیر می امی. حمزہ زبر میم شد ام. میم پیشمو امو. ام امی امو. حمزہ زبر نون شد ان. نون زبر نا ان. نون مشدد ہے غنہ کریں گے. حمزہ زبر نون شد ان. نون زیر نی انی. حمزہ زبر نون شد ان. نون پیش نو انو. ان انی انو. حمزہ زبر واو شد او. واو زبر وا او. حمزہ زبر واو شد او. واو زروی اوی. حمزہ زبر واو شد او. واو پیش وو او. او اوی او. حمزہ زبر ہا شد اہ. ہا زبر ہا اہ. حمزہ زبر ہا شد اہ. ہا زر ہی اہی. حمزہ زبر ہا شد اہ. ہا پیش ہوں اہو. اہ اہی اہو.
حمزہ زبر حمزہ شد حمزہ زبر حمزہ زبر حمزہ شد حمزہ زیر ای حمزہ زبر حمزہ شد حمزہ پیش او ای او حمزہ زبر یا شد یا زبر یا حمزہ زبر یا شد یا زیر ای حمزہ زبر یا شد یا پیش یو ایو ایو. تو یہ ہمارا سبق ختم ہوا ہے شد کا. شد کے متعلق جو ورڈز باقی تھے ان کی ہم نے پریکٹس کی ہے, شد کی پریکٹس کی ہے ہم نے. تو اس ویڈیو کو میرے بھائیوں بار بار دیکھیں, اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ جائے. اگر آپ کہتے ہیں تو میں سمجھتے ہیں تو میں شروع سے آپ کو وداؤٹ اسپیلنگ بتا سکتا ہوں. الصو الصی الصو الضو الضی الضو الطو الطی الطو الضو الضی الضو اعی اعو اغو اغی اغو اف افی افو اقو اقی اقو اک اکی اکو ال الی الو ام امی امو ان انی انو او اوی اوو اہ اہی اہو ائی او ای ایو. اس ویڈیو کو بار بار دیکھیں میرے بھائیوں, بار بار پریکٹس کریں تاکہ آپ کو شد کے بارے اچھی طرح سمجھ آ جائے, شد کی آپ کو اچھی طرح پریکٹس ہو جائے. ٹھیک ہے, اس کا فرسٹ پارٹ بھی دیکھیں اور یہ سیکنڈ پارٹ ہے انشاءاللہ العزیز. آگے ہم اس کا جو تھرڈ پارٹ ہے اس میں ہم شد کے متعلق جو ورڈز ہیں ہم ان کی پریکٹس کریں گے. ٹھیک ہے, دعاؤں میں یاد رکھیں. ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کیجیے, آگے شیئر کیجیے دوسرے دوستوں تک بھی, اور میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پہ کلک کیجیے اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں, تو تاکہ آپ کو نئے آنے والے سبق کا یا ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.